أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أصر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعضه وأعرض عن بعض فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا قال نبأني العليم الخبير. یہ سورہ تحریم ہے جس کے اندر یہ ذکر ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بعض ازواج کی خوشنودی کے لیے شہد کو اپنے اوپر حرام قرار دے دیا تھا، تو اسی وجہ سے اس سورت کو سورہ تحریم کہا جاتا ہے. تحریم کا معنی ہے حرام کرنا، حرام قرار دینا. تو یہ پہلی آیت میں ہی اس بات کا ذکر ہے، لما تحرم، آپ کیوں حرام قرار دیتے ہیں، آپ کیوں حرام کرتے ہیں. تو یہ سورت سورہ تحریم کہلاتی ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عادت مبارکہ تھی کہ آپ عصر کے بعد اپنی تمام ازواج مطہرات کے گھروں میں تھوڑی تھوڑی دیر کے لیے تشریف لے جاتے، بھائی سب کے گھر پر چکر لگاتے اور کوئی ضرورت وغیرہ ہوتی پوچھتے. تو چند دن ایسا ہوا کہ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا، ان کو کہیں سے شہد ملا، وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں شہد پیش فرماتی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو شہد بڑا پسند تھا، مرغوب تھا، چنانچہ وہاں شہد کے استعمال میں کھانے میں کچھ دیر لگ جاتی بھائی. تو دوسری ازواج مطہرات کو تشویش ہوئی کہ کیا بات ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اب دیر سے تشریف لاتے ہیں کچھ. اور تو پتہ چلا کہ حضرت زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا جو ہیں، ان کے پاس شہد کے استعمال میں کچھ دیر ہو جاتی ہے. چنانچہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا نے آپس میں سوچا کہ کوئی تدبیر کرنی چاہیے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم دیر سے تشریف لاتے ہیں، وہاں شہد استعمال فرماتے ہیں تاکہ اس سے حضور صلی اللہ علیہ وسلم رک جائیں. تمام ازواج مطہرات کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات سے وہ تعلق، وہ محبت تھی کہ جس کی وجہ سے قدرتی طور پر ایک کشمکش کی سی صورت بن گئی تھی. ہر زوجہ مطہرہ چاہتی تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم زیادہ سے زیادہ وقت ہمارے پاس گزاریں اور تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ آخرت کی سعادتیں سمیٹ لیں. چنانچہ حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ تدبیر کی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائیں گے اب تو ہم کہیں گے کہ آپ کے منہ مبارک سے مغافیر کی بو آ رہی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف لائے حضرت زینب کے گھر سے ہونے کے بعد، حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس تشریف لائے تو وہ فرمانے لگیں یا رسول اللہ، کیا آپ نے مغافیر کھایا ہے؟ مغافیر جمع ہے مغفار کی،
اور مغفار یہ ایک قسم کا کھانے والا گوند ہوتا ہے جو بعض درختوں پر پیدا ہوتا ہے. درختوں پر دیکھا ہے آپ نے کبھی بھائی بعض درختوں پر ان کے تنے پر وہ کچھ گوند سا بن جاتا ہے, تو اس طرح کی کوئی گوند ہوگا کوئی درختوں پر بعض پر پیدا ہوتا ہوگا جسے کھایا جاتا ہو بھائی, تو یہ کوئی کھانے والا گوند تھا لوگ کھاتے تھے. ہاں اس کی البتہ کوئی اس کی بو ہوگی جس طرح پیاز اور لہسن کی بو ہوتی ہے بھائی تیز بو. تو وہ فرمانے لگی یا رسول اللہ کیا آپ نے مغافیر کھایا ہے؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے نہیں. تو فرمانے لگی یہ پھر آپ کے منہ سے یہ بو کس قسم کی آ رہی ہے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو تو یہ بات طبعاً بڑی ناپسند تھی ناگوار تھی کہ آپ کے منہ سے بو آئے, چنانچہ آپ نے قسم اٹھا لی کہ میں آج کے بعد شہد نہیں کھاؤں گا. آپ نے سوچا شاید شہد کی مکھیوں نے مغافیر کھایا ہو اور اسے شہد کے اندر بھی کس کی بو آ گئی ہو, مغافیر کی بو آ گئی ہو. تو آپ نے ان کے تو آپ نے قسم اٹھا لی کہ آج کے بعد آئندہ میں شہد نہیں کھاؤں گا, شہد کے اپنے اوپر حرام کر دیا بھائی. اور حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ دیکھو یہ بات کسی کو بتلانا نہیں, ارادہ یہ تھا کہ کہیں ایسا نہ ہو یہ بات حضرت زینب تک پہنچے تو لازمی بات ہے ان کا دل ٹوٹے گا کہ میں شہد پیش کرتی تھی اب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نہیں کھائیں گے. تو حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات اوروں کو بتلانے سے منع کر دیا. حضرت حفصہ اور حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تو اکٹھی آپس میں بات چیت تھی بھائی یہی کہ کسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو روکیں. تو انہوں نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو وہ بات بتا دی اور کہا کہ دیکھو آگے کسی کو نہ بتانا. تو وہ اللہ تعالیٰ نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے مطلع فرما دیا کہ اس طرح آپ نے منع کیا تھا اور حفصہ نے یہ بات عائشہ کو بتلا دی ہے. تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم پھر حضرت حفصہ کے پاس جب آئے تو فرمانے لگے کہ میں نے تمہیں منع کیا تھا, تم نے وہ بات عائشہ کو بتلا دی ہے, مجھے بھی پتہ چل گیا ہے. تو وہ ایک دم حیران ہو گئیں کہ کیسے آپ کو پتہ لگ گیا, فوراً پوچھا آپ کو کس نے بتلایا. ذہن شاید حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف ہی گیا ہوگا کہ وہ میرے اور انہی کے درمیان بات تھی تو انہوں نے بتائی ہوگی. تو آپ کو کس نے بتایا؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے مجھے اللہ نے بتلایا ہے. تو یہ سارا واقعہ یہاں ذکر آ رہا ہے. اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے شہد کو اپنے اوپر حرام قرار دیا تھا, اگرچہ کسی مصلحت کی بنا پر ٹھیک ہے انسان کوئی چیز کھانے سے رک جائے, کھانے سے رک جائے جائز تھا, لیکن چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارک تو قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے ایک نمونہ ہے, اس لیے اللہ کی طرف سے فوراً حکم آیا کہ آپ نے کیوں حرام کیا ایک حلال چیز کو اپنے اوپر, جس چیز کو اللہ نے حلال کیا ہے آپ نے کیوں اس کو اپنے اوپر حرام کر لیا, آپ کیا کیجئے اس اپنی قسم کو کھول لیجئے, اس حرمت کو ختم کیجئے. بات سمجھ میں آ گئی بھائی؟ یہ سارا ذکر آ رہا ہے اس صورت کے اندر. جس چیز کو اللہ نے حلال قرار دیا ہے اسے آپ کیوں اپنے اوپر حرام قرار دیتے ہیں؟ اور یاد یہ بھی یاد رکھیے یہاں یہ جو حرام کرنے کا ذکر آیا اس سے یہ مراد نہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو اپنے لیے حرام قرار دے دیا تھا کہ شہد بن ہی کیا گیا ان کے لیے حرام, نہیں یہ معنی نہیں. مراد یہ ہے اپنے آپ کو اسے روک لیا تھا, اس کے استعمال سے رکنے کا عہد کر لیا تھا کہ اب میں یہ نہیں کھاؤں گا. تو یہ مراد ہے بھائی. یا ایھا النبی لم تحرم ما احل اللہ لک, اے نبی اے پیغمبر لم تحرم, آپ کیوں حرام کرتے ہیں ما اس چیز کو, احل اللہ لک جسے حلال کیا ہے اللہ نے آپ کے لیے, تب تغی مروات ازواجک,
چاہتے ہیں آپ مرضات ازواجک اپنی بیویوں کی خوشنودی اپنی بیویوں کی رضامندی واللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والے ہیں رحم کرنے والے ہیں. یا ایہا النبی اے پیغمبر آپ کیوں حرام قرار دیتے ہیں اس چیز کو جس کو اللہ نے حلال قرار دیا ہے. تبتغی مرضات ازواجک آپ چاہتے ہیں اپنی بیویوں کی خوشنودی آپ ان کی خوشی چاہتے ہیں ان کی رضامندی چاہتے ہیں. واللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والے ہیں رحم کرنے والے ہیں. ترجمہ سمجھ میں آ گیا بھائی؟ با محاورہ ترجمہ اس طرح ہوگا بھائی یا ایہا النبی اے پیغمبر لم تحرم ما احل اللہ لک یا ایہا النبی اے پیغمبر آپ اپنی بیویوں کی خوشنودی چاہنے کے لیے کیوں حرام قرار دیتے ہیں اس چیز کو جس کو اللہ نے حلال کیا ہے جس کو اللہ نے حلال قرار دیا ہے. اے پیغمبر آپ اپنی بیویوں کی خوشنودی چاہنے خوشنودی کے لیے اس چیز کو کیوں حرام قرار دیتے ہیں جسے اللہ نے حلال قرار دیا ہے. واللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والے رحم کرنے والے ہیں. قد فرض اللہ لکم تحلت ایمانکم تحقیق مقرر کر دیا ہے اللہ نے تمہارے لیے. قد فرض اللہ لکم تحقیق اللہ نے مقرر کر دیا ہے تمہارے لیے تحلت ایمانکم ایمان جمع ہے یمین کی قسم کو کہتے ہیں بھائی. تحلہ کھولنا تحلت ایمانکم اپنی قسموں کو کھول دینا. تحقیق اللہ نے مقرر کر دیا ہے تمہارے لیے اپنی قسموں کو کھول دینا یعنی اب قسموں کے کھول دینے کا طریقہ اللہ نے مقرر کر دیا ہے کہ کیا کرے انسان اگر کوئی ایسی نامناسب قسم اٹھا لے تو پھر اس قسم کو توڑ دے اور کفارہ دے دے اس کو اس کا. تو یہ قسم کھولنے کا طریقہ سورت سمجھ میں آ گئی کہ اس قسم کو توڑ دینا چاہیے جو نامناسب ہو اور کیا کرنا چاہیے کفارہ دے دینا چاہیے. اور قسم کا کیا کفارہ ہے؟ ایک غلام آزاد کیا جائے یا 10 مسکینوں کو 2 وقت کا کھانا کھلایا جائے 2 وقت کا کھانا تاکہ ان کی دن کی ضرورت پوری ہو 2 وقت کا کھانا کھلایا جائے یا ان کو کپڑے پہنائے جائیں. اگر ان کی استطاعت نہ ہو پھر 3 مسلسل روزے رکھے جا سکتے ہیں لیکن اگر ان کی استطاعت ہو پھر 3 روزے مسلسل رکھنا درست نہیں ہے. قد فرض اللہ لکم تحلت ایمانکم تحقیق اللہ نے مقرر کر دیا تمہارے لیے تمہاری قسموں کا کھول ڈالنا یعنی ان کا طریقہ مقرر کر دیا ہے. واللہ مولاکم اور اللہ تمہارے رفیق ہیں. مولا معنی رفیق کے بھی کارساز کے بھی جو بھی آپ معنی کر لیں. واللہ مولاکم اور اللہ تمہارے کارساز ہیں. وہو العلیم الحکیم اور اللہ سب کچھ جاننے والے ہیں حکمت والے ہیں. وَإِذْ أَصَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا وَإِذْ أَصَرَّ النَّبِيُّ اور جس وقت راز کے طور پر کہی پوشیدہ طور پر کہی نبی نے. أَصَرَّ کا کیا معنی ہوتا ہے؟ چھپانا. وَإِذْ أَصَرَّ النَّبِيُّ اور جس وقت چھپا کر کہی پیغمبر نے إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ اپنی کسی بیوی سے اپنی کسی زوجہ سے حدیثاً ایک بات. جس وقت چھپا کر کہی پیغمبر نے اپنی کسی زوجہ سے ایک بات جس وقت پیغمبر نے چھپا کر ایک بات کسی زوجہ سے کہی. ترجمہ سمجھ میں آیا بھائی؟ حدیث کا کیا معنی ہے؟ بات بھائی. جس وقت پیغمبر نے چھپا کر ایک بات اپنی کسی زوجہ سے کہی فلما نبعت بھی پس جب اس نے اس خبر دے دی. نبع کے معنی خبر دینا بتلا دینا. بھی وہ بات پس جب ان زوجہ نے وہ بات کسی کو بتلا دی اس کی خبر دے دی کسی کو
فلما نبعته پس جب انہوں نے اس کی اس بات کی خبر دے دی وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ اور اللہ نے ظاہر کر دیا اس کو علیہ پیغمبر پر اللہ نے وہ جو انہوں نے اطلاع دی تھی آگے خبر بتلا دی تھی اللہ نے اس کی اس کو ظاہر فرما دیا علیہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ نے بتلا دیا کہ آپ نے تو منع کیا تھا بات بتلانے سے انہوں نے بتلا دی ہے فلما نبعت بھی پس جب انہوں نے اس بات کی خبر کر دی وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ اور اللہ نے ظاہر کر دیا اس بات کو پیغمبر پر عَرَّفَ بَعْضَهُ تو پیغمبر نے عَرَّفَ کے معنی بتلانا پہچان کروانا عَرَّفَ بَعْضَهُ تو پیغمبر نے بتلا دی بَعْضَهُ اس میں سے کچھ بات پیغمبر نے بتلا دی وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْضٍ اور اعراض کیا رخ پھیر لیا ہم بعضن کچھ بات سے حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا نے بات بتل کی ان کو جب حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ کسی تو ساتھ کوئی اور بات بھی کہی تو جب انہوں نے وہ بات بتلا دی تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اللہ نے ظاہر فرما دیا تو آپ نے کچھ بات تو حضرت حفصہ کو جتلا دی کہ مجھے پتہ لگ گیا ہے اس بات کا اور کچھ کو ٹال گئے کچھ کو ذکر ہی نہیں کیا تاکہ یہ زیادہ شرمندہ نہ ہو بھائی بات سمجھ میں آ گئی تو کچھ بات جتلا دی کہ اس کا مجھے پتہ چل گیا ہے اس بات کا اور کچھ کو ٹال گئے حضور صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ کیا بات تھی جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٹال گئے تو بعض ضعیف روایات کے اندر آتا ہے کہ وہ یہ بات تھی یاد رکھیے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا یہ بیٹی ہیں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کی اور حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا وہ بیٹی ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کی تو بعض ضعیف روایات میں یہ آیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کہا تھا یہ فرمایا تھا ان سے کہ تمہارے والد عائشہ کے والد کے بعد خلیفہ بنیں گے حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ حضرت صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد خلیفہ بنیں گے مسلمانوں کے تو کہ جی عرف بعضہ تو بعض کچھ بات جتلا دی عرف ترجمہ کیا کریں یہاں بتلانا یعنی وہ جتلانا وہی بات ان کو جتلا دی کہ مجھے پتا چل گیا ہے عرف بعضہ تو کچھ بات جتلا دی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْضٍ اور کچھ کو ٹال گئے فلما نبأها به پس جب ان کو بتلا دی وہ بات نبأها ان کو وہ اپنی بعض ازواج جن کو کہا تھا بات چھپانا ان کو جب پیغمبر نے جتلا دی بھی وہ بات قالت تو وہ کہنے لگی من انبأک ھذا کس نے یہ بتلایا ہے آپ کو کس نے یہ خبر دی ہے آپ کو قال تو پیغمبر علیہ السلام فرمانے لگے نبأنی العلیم الخبیر نبأنی خبر دی ہے مجھ کو العلیم الخبیر وہ اس ذات نے جو سب کچھ جاننے والی ہے ہر چیز سے باخبر ہے وَإِذْ أَصَرَّ النَّبِيُّ إِلَى بَعْضِ أَزْوَاجِهِ حَدِيثًا اور جس وقت پوشیدہ طور پر کہی پیغمبر نے ایک بات اپنی ایک بیوی سے فَلَمَّا نَبَّأَتْ بِهِ پس جب انہوں نے اس بات کی خبر کر دی یعنی دوسری زوجہ کو بتلا دی حضور کی وَأَظْهَرَهُ اللَّهُ عَلَيْهِ اور اللہ نے اس کو ظاہر فرما دیا حضور صلی اللہ علیہ وسلم پر عَرَّفَ بَعْضَهُ وَأَعْرَضَ عَنْ بَعْضٍ تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ بات تو جتلا دی اور کچھ کو ٹال گئے
فلما نبأها به، پس جب خبر کی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو اس بات کی، قالت من انبأك هذا، کس نے آپ کو خبر دی ہے یہ؟ قال نبأني العلیم الخبیر، تو فرمانے لگے کہ مجھے خبر دی ہے اس نے جو سب کچھ جاننے والا ہے، ہر بات سے باخبر ہے. کچھ بات تو جتلا دی، یہ تو بتلا دیا کہ تم نے جو، میں نے تو تمہیں منع کیا تھا لیکن تم نے جو خبر کر دی ہے کسی اور کو، مجھے اس کا پتہ چل گیا ہے. اور کچھ بات کو ٹال گئے، کچھ بات کو ٹال گئے. وہ کیا بات تھی جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ٹال گئے؟ تو یہ اللہ اور اس کا رسول ہی جانتے ہیں کہ وہ کیا بات تھی، اللہ اور اس کے رسول ہی جانتے ہیں. ہاں البتہ بعض ضعیف روایات میں آیا ہے، جیسا کہ میں نے ذکر کیا، کہ وہ یہ بات تھی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا سے یہ فرمایا کہ تمہارے والد یعنی عمر بن الخطاب رضی اللہ تعالی عنہ، وہ عائشہ کے والد یعنی حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ کے بعد مسلمانوں کے خلیفہ بنیں گے. بات سمجھ میں آگئی بھائی؟ ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما. ان تتوبا، اب اللہ ان ازواج مطہرات سے فرما رہے ہیں یعنی حضرت عائشہ اور حضرت حفصہ سے، ان تتوبا، اگر تم دونوں توبہ کر لو، الی اللہ، اللہ کی طرف، فقد صغت قلوبکما، پس تحقیق جھک پڑے ہیں تم دونوں کے دل، جھک گئے ہیں تم دونوں کے دل، مائل ہو گئے ہیں تم دونوں کے دل. صغا کے کیا معنی؟ جھکنا، مائل ہونا، ٹیڑھا ہونا. اگر تم دونوں توبہ کرو اللہ کی طرف، فقد صغت قلوبکما، پس تحقیق تم دونوں کے دل مائل ہو گئے ہیں، یعنی راہ حق سے کچھ مائل ہو گئے ہیں، اس سے کچھ جھک پڑے ہیں. ان تتوبا الی اللہ فقد صغت قلوبکما، اگر تم دونوں توبہ کرو اللہ کی طرف، پس تحقیق تم دونوں کے دل مائل ہو گئے ہیں. وَإِن تَظَاهَرَ عَلَيْهِ، اور اگر تم باہم ایک دوسرے کی مدد کرو گی، عَلَيْهِ، ان پیغمبر کے بارے میں، اگر تم دونوں کیا کرو گی، اسی طرح پیغمبر کے بارے میں ایک دوسرے کی مدد کرو گی، فَإِنَّ اللَّهَ هُوَ مَوْلَاهُ، پس یقیناً اللہ ان کا، اس پیغمبر کا رفیق ہے، وَجِبْرِيلُ، اور جبریل رفیق ہیں، وَصَالِحُ الْمُؤْمِنِينَ، اور نیک مومنین رفیق ہیں، وَالْمَلَائِكَةُ بَعْدَ ذَلِكَ ظَهِيرُ، اور فرشتے اس کے بعد مددگار ہیں. اے پیغمبر کی بیویو، اگر تم اسی طرح پیغمبر کے بارے میں تدبیر کرتی رہیں، ان کے خلاف تدبیر کرتی رہیں، تو یاد رکھو ان کا اللہ بھی ان کا مددگار ہے، نیک مومنین بھی ان کے مددگار ہیں، فرشتے بھی اور جبریل بھی ان کے مددگار ہیں. عسى ربه ان طلقكن ان يبدله ازواجا خيرا منكن مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات صائحات طيبات وابكارا. عسى ربه، قریب ہے کہ اس پیغمبر کا رب، ان طلقكن، اگر وہ پیغمبر تم کو طلاق دے دے، ان يبدله، بدل دے ان کو، ازواجن، ایسی بیویاں، خیرم منکن، جو تم سے بہتر ہوں. قریب ہے کہ اگر پیغمبر تم کو طلاق دے دیں تو اللہ ان کو بدل کر تم سے بہتر بیویاں دے دیں. تم پیغمبر کے بارے میں تدبیر کرتی ہو تو یاد رکھو اللہ اور فرشتے اور مومنین سب ان کے مددگار ہیں. اور تم یہ نہ سوچنا کہ تم سے بہتر بیویاں پیغمبر کو نہیں مل سکتی، اللہ ہر چیز پر قادر ہیں. اگر پیغمبر تم کو طلاق دے دیں تو اللہ ان کو تم سے بہتر بیویاں دے دے گا. عسى ربه ان طلقكن ان يبدله ازواجا خيرا منكن، قریب ہے کہ اس پیغمبر کا رب اگر وہ تم کو طلاق دے دے، یہ کہ اللہ ان کے لیے بدل دیں بیویاں جو بہتر ہوں تم سے، مسلمات، مسلمان ہوں گی، مومنات،
ایمان والیاں ہوں گی، قانتات ان فرما بردار ہوں گی، قانتات کا کیا معنی؟ فرما بردار، قانتات ان فرما بردار ہوں گی یعنی طاعت شعار ہوں گی، تائبات ان توبہ کرنے والیاں ہوں گی، عابدات ان عبادت کرنے والیاں ہوں گی، صائحات ان روزہ رکھنے والیاں ہوں گی، صائحات کا کیا معنی؟ روزہ رکھنے والیاں، سیبات ان و ابکارا، ابکار جمع ہے باقرہ کی اور کنواریاں، جو کنواری ہو، اور سیبات جو ہے وہ بیویاں جو غیر کنواری ہو، وہ عورتیں جو غیر کنواری ہیں یعنی جو خاوند کو دیکھ چکی ہیں، پھر اس کے بعد خاوند نے طلاق دے دی ہے یا خاوند کا انتقال ہو گیا، تو دونوں قسم کو ذکر فرمایا اللہ نے، سیبات کو بھی اور ابکار کو بھی. تو اللہ فرما رہے ہیں کہ اگر تم پیغمبر کو کے بارے میں اسی طرح تدبیر کرو گی تو اللہ تم سے بہتر بیویاں ان کو دے دیں گے جو مسلمان ہوں گی، ایمان والی، فرما بردار، توبہ کرنے والی، عبادت کرنے والی، روزہ رکھنے والی ہوں گی. سیباتیوں ابکارا، سیبات کا معنی میں نے بتلایا جو خاوند کو دیکھ چکی، یعنی خاوند نے پھر طلاق دے دی ہے یا اس کا انتقال ہو گیا. ابکار کنواری بھائی، تو یوں ترجمہ کریں، سیباتیوں ابکارا، خاوند کو دیکھ چکی ہوں گی یا کنواریاں ہوں گی، خاوند کو دیکھ چکی ہوں گی اور یا، تو ہر قسم کی بیویاں آپ کو اللہ دے دیں گے، سیبات بھی ہوں گی اور کنواریاں بھی. سیبات جو خاوند کو دیکھ چکی ہیں بھائی. تو سیبات کو ذکر فرمایا ابکار کے ساتھ بھائی، اس لیے کہ بعض اعتبار سے سیبہ وہ کنواری پر سے کنواری سے بدرجہ بہتر ہوتی ہے، جبکہ وہ مثلا امور خانہ داری میں بعض اوقات سیبہ کنواری سے کئی گنا بڑھ کر ماہر ہوتی ہے اور بہتر طریقے سے کرنے والی ہوتی ہے، تو اس لیے سیبات کو بھی ذکر فرمایا ساتھ. تو عبادت کرنے والی ہوں گی، روزہ رکھنے والیاں ہوں گی، سیباتیں و ابکارا، خامن دیکھی ہوئی ہوں گی اور کواریاں ہوں گی. تو اس طرح کی ازواج اللہ تمہاری جگہ بدل کر دے دیں گے پیغمبر کو. دیکھیے سیباتیں و ابکارا، یہاں پر ان کے درمیان واو آیا، اس سے پہلے کسی کے صفت کے اس سے پہلے واو نہیں آیا. مسلمات، مومنات، قانتات، تائبات، عابدات، صائحات، سیبات، کہیں پر واو نہیں، یہ ابکار سے پہلے واو آیا. یاد رکھیے اس کو واو ثمانیہ کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ واو ثمانیہ. ثمانیہ یعنی آٹھ. عرب جب بعض اوقات جب چیزوں کو ذکر کرتے ہیں تو وہاں پر واو ذکر نہیں کرتے، لیکن آٹھویں چیز سے پہلے واو کو ذکر کر دیتے ہیں، تو یہ واو ثمانیہ کہلاتا ہے بھائی. کتنی چیز سے پہلے؟ یہاں پر بھی دیکھیے، مسلمات پہلی صفت، مومنات دوسری صفت، قانتات تیسری صفت، تائبات چوتھی صفت، عابدات پانچویں صفت، صائحات چھٹی صفت، سیبات ساتویں صفت، اور آٹھویں صفت سے پہلے کیا آ گیا؟ واو. یہ کیا ہے؟ واو ثمانیہ. نیز اس میں اشارہ بھی ہے اس بات کی طرف کہ باقی ساری صفات جمع ہو سکتی ہیں، لیکن سیبات اور ابکار کی صفات دو جمع نہیں ہو سکتی. یا تو عورت سیبہ ہوگی یا باقرہ ہوگی، یہ نہیں ہو سکتا سیبہ بھی ہو اور باقرہ، جبکہ باقی صفات جمع ہو سکتی ہیں. ایک عورت مسلمان بھی ہے، ایمان والی بھی ہے، فرما بردار بھی ہے، توبہ کرنے والی بھی ہے، عبادت کرنے والی بھی ہے، روزہ رکھنے والی بھی ہے، لیکن ان دو میں سے ایک ہی صفت ساتھ آئے گی بھائی. عسى ربه ان طلقكن ان يبدله ازواجا خيرا منكن
قریب ہے کہ اس پیغمبر کا رب اگر وہ تم کو طلاق دے دے تو بدل دے اس کو ایسی بیویاں جو بہتر ہوں تم سے، مسلمان ہوں، ایمان والیاں ہوں، فرما بردار ہوں، توبہ کرنے والی، عبادت کرنے والی، روزہ رکھنے والی، خاوند دیکھی ہوئی اور باقیرہ اور کنواریاں ہوں۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، قوا انفسکم، بچاؤ تم اپنی جانوں کو، واہلیکم، اور اپنے گھر والوں کو، نارن، آگ سے، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو بچاؤ تم اپنے نفسوں کو بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی آگ سے۔ قوا امر ہے، جمع کا صیغہ ہے، وقایقی وقایتن سے، وقایقی وقایتن۔ تو قو کس طرح بنا، گردان کس طرح ہے؟ وقایقی سے امر کی گردان یاد ہے بھائی، قی قیا قو، قی قیا قین، تقی تقی سے بنا، تقی مخاطب کا صیغہ، اسی سے امر حاضر مخاطب کا صیغہ بنے گا۔ تقی علامت مضارع تا گرا دی، آخر سے یا بھی گر گئی، صرف قاف رہ گیا، قاف کے نیچے کسرہ، قی، یہ ہے امر قی، اور اسی میں پھر تثنیہ کیا آئے گا، قیا، اور جمع کیا، قو۔ صورت سمجھ میں آ گئی؟ تو یہ جمع کا صیغہ ہے بھائی، جمع مذکر حاضر امر ہے بھائی۔ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو بچاؤ تم اپنے نفسوں کو اور اپنے گھر والوں کو آگ سے، ایسی آگ، وقودھا الناس والحجارہ، اس کا ایندھن جو ہیں، وقود کسے کہتے ہیں؟ ایندھن۔ وقودھا ضمیر راجع ہے آگ کو، نار کو، اس آگ کا ایندھن جو ہیں، الناس لوگ ہوں، لوگ ہوں گے، والحجارت اور پتھر ہوں گے۔ اے ایمان، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے ہو بچاؤ تم اپنی جانوں کو اور اپنے گھر والوں کو ایسی آگ سے کہ جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہوں گے، ایسی آگ جس کا ایندھن کیا ہوں گے، لوگ اور پتھر ہوں گے۔ پتھروں سے مراد وہ بت ہیں جن کو وہ لوگ مشرکین عبادت کرتے ہیں، ان کو بھی ان کے ساتھ جہنم میں ڈالا جائے گا۔ اور یہ بات پہلے بیان ہو چکی کہ بتوں کو وہاں پر عذاب نہیں دیا، عذاب کے طور پر نہیں ڈالا جائے گا، صرف اور صرف ان مشرکین کو جو ان کی عبادت کرتے تھے ان کو مزید ذلیل کرنے کے لیے ڈالا جائے گا کہ دیکھو جن کے سامنے ساری عمر ماتھا ٹیکتے رہے اور جن کے عبادت کرتے رہے وہ تمہاری کیا مدد کریں، وہ تو خود بھی تمہارے ساتھ ہی یہیں جل رہے ہیں۔ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، ان پر، اس آگ پر، اس جہنم پر، ملائکۃ، ایسے فرشتے ہیں، غلاظ، جو سخت مزاج والے ہیں، کڑے مزاج والے ہیں، غلاظ، سخت مزاج بھائی، سخت مزاج یعنی سخت دل والے بھائی، یعنی ترس نہیں کھائیں گے وہ مجرموں پر۔ مجرم وہاں ان کو کتنا سخت عذاب ہو رہا ہوگا، لیکن اللہ فرما رہے ہیں ہم نے وہاں جو فرشتے مقرر کیے وہ بڑے سخت مزاج والے ہیں، تند خو ہیں، جو ذرا بھی رحم نہیں کھائیں گے مجرموں پر۔ شداد، زوراور ہیں، سخت ہیں، طاقتور ہیں۔ شداد کا کیا معنی؟ سخت، یعنی طاقت والے ہیں، زوراور ہیں، کوئی ان سے بھاگ نہیں سکے گا۔ علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، ان پر سخت مزاج والے زوراور فرشتے ہیں، لا یعصون اللہ ما امرہم، جو نافرمانی نہیں کرتے اللہ کی اس چیز سے جس کا اس نے ان کو حکم دیا، ویفعلون ما یؤمرون، اور کرتے ہیں وہ جس کا ان کو حکم دیا جاتا ہے۔ معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی؟ یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، قوا انفسکم واہلیکم نارا،
بچاؤ تم اپنی جانوں کو اور اپنے گھر والوں کو اس آگ سے، وقودها الناس والحجارہ، کہ جس کا ایندھن لوگ اور پتھر ہیں، علیہا ملائکۃ غلاظ شداد، اس پر سخت مزاج والے زوراور فرشتے مقرر ہیں، اس آگ پر، علیہا اس آگ پر ملائکۃ غلاظ شداد، ایسے فرشتے مقرر ہیں جو سخت مزاج والے ہیں، زوراور ہیں، لا یعصون اللہ ما امرہم، وہ نافرمانی نہیں کرتے اللہ کی اس چیز میں، امرہم جس کا اللہ نے ان کو حکم دیا ہے، ویفعلون ما یؤمرون، اور وہ کرتے ہیں وہ چیز، یؤمرون جس کا ان کو حکم دیا جاتا ہے، جو حکم دیا جاتا ہے اس کو پورا کرتے ہیں، یا ایھا الذین کفروا، اے وہ لوگو جنہوں نے کفر کیا، لا تعتذر اليوم، آج معذرتیں پیش نہ کرو، قیامت کے دن کہا جائے گا کفار سے، یا ایھا الذین کفروا، اے وہ لوگو جنہوں نے کفر کیا، لا تعتذر اليوم، آج معذرتیں پیش نہ کرو، آج معذرت نہ کرو، انما تجزون ما کنتم تعملون، انما حسر کے لیے آیا بھائی، تم کو تو بدلہ دیا جاتا ہے، ما کن تم تعملون، وہی جو تم عمل کیا کرتے تھے، تم کو تو وہی بدلہ دیا، اسی چیز کا بدلہ دیا جا رہا ہے جو تم عمل کیا کرتے تھے، یا ایھا الذین آمنوا، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، توبوا الی اللہ توبتا نصوحا، تم توبہ کرو اللہ کی طرف، توبتا نصوحا، سچی توبہ، توبتا نصوحا کا کیا معنی، سچی توبہ، خالص توبہ، اے وہ لوگو جو ایمان لائے ہو، تم توبہ کرو اللہ کی طرف سچی توبہ، عسى ربکم ان یکفر عنکم سیئاتکم، قریب ہے کہ تمہارا پروردگار، ان یکفر عنکم، مٹا دے تم سے، دور کر دے تم سے، سیئاتکم، تمہاری برائیاں، قریب ہے کہ تمہارا پروردگار تم سے کیا کرے، تمہاری برائیاں دور کر دے، وَيُدْخِلَكُمْ جَنَّاتٍ، اور داخل کرے تمہیں ایسے باغات میں، تجری من تحتها الانہار، کہ بہتی ہوں گی اس کے نیچے سے نہریں، یوم لا یخزی اللہ النبی، جس دن کہ اللہ رسوا نہیں فرمائیں گے پیغمبر کو، والذین آمنوا معہ، اور ان لوگوں کو جو ایمان لائے، معہ اس پیغمبر کے ساتھ، جس دن کہ اللہ پیغمبر اور اس پیغمبر کے ساتھ ایمان والوں کو رسوا نہیں فرمائیں گے، معنی سمجھ میں آ رہا ہے بھائی، نورہم یسعى بین ایدیہم، ان کا نور جو ہے یسعى، دوڑ رہا ہوگا، مومنین کا، اور مومنین کا نور جو ہے یسعى بین ایدیہم، وہ ان کے سامنے وہ دوڑ رہا ہوگا، بین ایدیہم ان کے سامنے، وبی ایمانہم اور ان کی داہنی جانب، یہ پہلے ذکر ہو چکا کہ قیامت میں حساب کتاب کے بعد جہنمیوں کو، کفار جو تھے اور مشرکین، ان کو تو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، اور جو منافقین تھے وہ ابھی تک مومنین کے ساتھ رکھے جائیں گے بھائی، اور پھر اس کے بعد پل صراط پر سے گزرنا ہوگا، سخت تاریکی چھا جائے گی، تو اس وقت جو اہل ایمان ہیں، مومنین ہیں، ان کے سامنے اور دائیں طرف ان کا ایمانی نور ہوگا، مختلف، کسی کا پہاڑ کے برابر، کسی کا کتنا نور، کسی کا کم، اس سے درجہ بدرجہ، تو مومنین اب پل اس کی روشنی میں تیزی سے پل صراط پر سے گزریں گے، ادھر منافقین کا کے پاس، ان کے پاس تو ایمان تھا ہی نہیں، دل میں تو وہ کافر تھے، ان کے پاس کوئی نور نہیں ہوگا، نور ختم ہوگا ان کا، تو مومنین کو پکاریں گے کہ رکو ذرا، ہمیں بھی اپنے ساتھ لے چلو، ہم بھی تمہاری روشنی میں سے کچھ روشنی حاصل کر لیں، اور پھر اس کے بعد مومنین اور منافقین کے درمیان دیوار قائم کر دی جائے گی، اور پھر منافقین کو جہنم میں ڈال دیا جائے گا، تو یہ وہی ذکر آ رہا ہے کہ نورہم یسعى بین ایدیہم و بی ایمانہم، مومنین کا نور دوڑ رہا ہوگا ان کے سامنے اور ان کے دائیں جانب، یقولون اور وہ کہہ رہے ہوں، وہ کہیں گے، ربنا اے ہمارے پروردگار، اتمم لنا نورنا،
آپ پورا کر دیجئے ہمارے لیے ہماری روشنی کو، ہمارے نور کو، اے اللہ آپ ہمارے لیے ہمارے نور کو پورا کر دیجئے، یعنی آخر تک اے اللہ اس کو برقرار رکھیے، اس کو بجھنے نہ دیجئے۔ معنی سمجھ میں آیا بھائی؟ ہمارے لیے اس نور کو پورا کر دیجئے، یعنی آخر تک اس کو باقی رکھیے۔ ربنا اتمم لنا نورنا، اے اللہ پورا فرما دیجئے ہمارے لیے ہماری روشنی کو، ہمارے نور کو، واغفر لنا اور ہماری مغفرت فرما دیجئے، انک علی کل شیء قدیر، یقینا آپ ہر چیز پر قادر ہیں۔ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین، اے پیغمبر آپ جہاد کیجئے کافروں کے ساتھ اور منافقوں کے ساتھ، کافروں اور منافقوں سے اے پیغمبر جہاد کیجئے۔ یاد رکھیے جہاد کے معنی جد و جہد کے ہیں، کوشش کے ہیں، تو اس کے اندر مسلح جد و جہد بھی داخل اور پر امن جد و جہد بھی اس کے اندر داخل۔ تو کفار کے ساتھ جو جہاد ہوگا وہ مسلح جہاد ہوگا تلوار کے ساتھ بھائی، اور منافقین کے ساتھ جو جہاد ہوگا وہ دلائل کے ساتھ بات ہوگی اور ان کو قائل کیا جائے گا بھائی، ان کے ساتھ اسلحے والا جہاد نہیں، کیونکہ انہوں نے بظاہر کلمہ پڑھ رکھا ہے لوگوں کے سامنے تو وہ مومنین ہی ہیں، ہاں الا یہ کہ وہ بغاوت پر اتر آئے پھر ان سے جہاد ہو سکتا ہے بھائی۔ یا ایھا النبی جاہد الکفار والمنافقین، اے پیغمبر جہاد کیجئے کافروں سے اور منافقوں سے، وغلظ علیہم اور ان پر سختی کیجئے، وغلظ علیہم اور ان پر سختی کیجئے، ومأواہم جہنم، ومأواہم جہنم اور ان کا ٹھکانہ جہنم ہے، وبئس المصیر اور وہ بڑا برا ٹھکانہ ہے۔ ضرب اللہ مثلا للذین کفروا امرأۃ نوح وامرأۃ لوط، ضرب اللہ مثلا بیان کرتے ہیں اللہ تعالی ایک مثال، للذین کفروا ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ان کے لیے اللہ مثال بیان فرماتے ہیں، امرأۃ نوح وامرأۃ لوط، نوح کی بیوی اور لوط کی بیوی کی، نوح علیہ السلام اور لوط علیہ السلام کی بیویوں کی کو بطور مثال کے اللہ ذکر فرماتے ہیں ان لوگوں کے لیے جنہوں نے کفر کیا، کانتا تحت عبدین من عبادنا صالحین، یہ دونوں جو تھیں، تحت عبدین من عبادنا، یہ ہمارے بندوں میں سے دو بندوں کے تحت تھیں، ان کے نیچے تھیں، یعنی ان کے نکاح میں تھیں، یہ ہمارے بندوں میں سے دو بندوں کے نکاح میں تھیں، صالحین یہ صفت ہے عبدین کی، ایسے بندے جو نیک تھے، تو یہ ہمارے بندوں میں سے دو نیک بندوں کے نکاح میں تھیں، فخانتاہما بس ان دونوں نے ان سے خیانت کی، ان دونوں نے ان سے خیانت کی، یعنی یہ در پردہ کافروں سے ملی ہوئی تھیں، منافق تھیں، منافق بظاہر خاوند کے ساتھ اور در پردہ کس کے ساتھ؟ کفار کے ساتھ ان کے دل ملے ہوئے تھے۔ فخانتاہما پس ان دونوں نے ان سے خیانت کی، یعنی بے وفائی کی، فلم یغنیا پس وہ دونوں کام نہ آئے، عنہما ان دونوں کے، من اللہ اللہ کے مقابلے میں، شیئن کچھ بھی۔ تو وہ دونوں پیغمبروں کی بیویاں تھیں یہ، لیکن جب انہوں نے پیغمبروں سے خیانت کی، کفار کا ساتھ دیا، تو اللہ کے مقابلے میں وہ پیغمبر بھی ان کے کوئی کام نہیں آ سکے اور ہم نے ان کو جہنم میں داخل کر دیا۔ معنی سمجھ میں آ گیا بھائی؟ فخانتاہما پس ان دونوں عورتوں نے ان دونوں بندوں سے خیانت کی، فلم یغنیا عنہما من اللہ شیئا پس وہ دونوں بندے ان عورتوں کے ان بیویوں کے اللہ کے مقابلے میں کچھ کام نہ آئے۔ وقیلا اور کہا گیا ان بیویوں سے کہا گیا، ادخلا النار مع الداخلین کہ تم دونوں داخل ہو جاؤ آگ میں داخل ہونے والوں کے ساتھ،
اور داخل ہونے والوں کے ساتھ تم بھی کس میں چلی جاؤ؟ جہنم میں چلی جاؤ۔ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا، اور بیان فرماتے ہیں اللہ مثال، لِلَّذِينَ آمَنُوا، ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے، اِمْرَأَتَ فِرْعَوْن، کس کی مثال بیان فرماتے ہیں؟ فرعون کی بیوی کی، فرعون کی بیوی حضرت آسیہ، اور انہوں نے ہی حضرت موسیٰ علیہ السلام کی پرورش کی تھی اور ان کی بڑی مددگار تھیں۔ اور کہتے ہیں کہ جس وقت حضرت موسیٰ علیہ السلام پر وہ جادوگر ایمان لے آئے جو فرعون مقابلے پر لے کر آیا تھا، جادوگروں نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کا معجزہ دیکھا تو اسی وقت ایمان لے آئے، تو اس موقع پر کہتے ہیں حضرت آسیہ بھی ان پر ایمان لے آئیں۔ بھائی فرعون کو جب اس بات کا پتہ چلا تو اس نے ان پر بے انتہا ظلم و ستم کیا، کہتے ہیں ان کے ہاتھوں اور پاؤں میں کیل گڑوا دیے اس نے، اور کیل گڑوا دیے اور اس طرح بے انتہا ان پر ظلم کیا۔ تو اس ظلم کے موقع پر اللہ ان کو ان کے جنت کے محل دکھلا دیتے تھے جس سے ان کی تکلیف میں بڑی کمی آ جاتی، بھائی تکلیف ختم ہو جاتی ان کی۔ تو یہ حضرت آسیہ کا ذکر آیا۔ وَضَرَبَ اللَّهُ مَثَلًا لِّلَّذِينَ آمَنُوا امْرَأَتَ فِرْعَوْن، اور بیان کی اللہ نے مثال ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے، فرعون کی بیوی کی، اِذْ قَالَتْ رَبِّ ابْنِ لِي عِندَكَ بَيْتًا، جب کہا اس نے کہ اے میرے پروردگار، ابنی لی، آپ تعمیر کیجئے، بنا دیجئے، ابنی لی، آپ بنا دیجئے میرے لیے، عندہ کا اپنے پاس، بیتن، ایک گھر، فل جنتی، جنت میں، اے اللہ میرے لیے جنت میں اپنے قریب ایک گھر بنا دیجئے، ونجنی من فرعون وعملہ، اور مجھے نجات دیجئے فرعون سے اور اس کے عمل سے، ونجنی من القوم الظالمین، اور آپ اے اللہ مجھے نجات دے دیجئے ظالم قوم سے، ظالم لوگوں سے، ومریم ابنت عمران، ومریم ابنت عمران، اس کا عطف امرأت فرعون پر ہے۔ اور بیان کی اللہ نے مثال ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے، فرعون کی بیوی کی اور مریم بنت عمران کی مثال، اور مریم بنت عمران، التی احسنت فرجہا، التی احسنت، جس وہ جس نے کہ حفاظت کی، احسنا کے کیا معنی، حفاظت، التی احسنت، جس نے حفاظت کی، فرجہا، اپنی شرمگاہ کی، جس نے حفاظت کی اپنی شرمگاہ کی۔ یہ تو لفظی ترجمہ میں کر رہا ہوں، بمحاورہ یہ ترجمہ کیجئے، التی احسنت فرجہا، جنہوں نے حفاظت کی اپنی عصمت کی، فنفخنا فیہ من روحنا، پس پھونک دیا ہم نے اس میں اپنی روح میں سے، پس پھونک دی ہم نے اس میں اپنی روح، تو ہم نے پھونک دی اس میں اپنی روح۔ حضرت جبریل علیہ السلام نے ان کے گریبان میں پھونک ماری جس سے وہ حاملہ ہو گئی، بھائی، اور پھر حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو جنم دیا، بھائی۔ تو یہ وہ ذکر ہے، بھائی اسی کا ذکر ہے، فنفخنا فیہ من روحنا، پس ہم نے پھونکی اس میں، من روحنا، اپنی روح، وصدقت، جی۔ اور یہ بات تو پہلے بیان ہو چکی ہے کہ یہ بعض چیزوں کی نسبت تعظیم کے طور پر اللہ اپنی طرف کرتے ہیں، بھائی۔ تو پھونکی ہم نے اس میں اپنی روح میں سے، وصدقت بکلمات ربها، اور تصدیق کی انہوں نے اپنے رب کی باتوں کی، انہوں نے اپنے رب کی باتوں کی تصدیق کی، یعنی ان کو سچا سمجھا، یعنی فرشتہ جو ان کے پاس پیغام لاتا تھا اللہ کی طرف سے، تو اس کو انہوں نے سچا سمجھا، وصدقت بکلمات ربها، اور انہوں نے سچا جانا اپنے رب کی باتوں کو، وکتبہ، اور اس کی کتابوں کو، وکانت من القانتین، اور تھیں وہ فرما برداروں میں سے، وہ کس میں سے تھیں، فرما برداروں میں سے تھیں۔ بھئی ہونا چاہیے تو کانت من القانتات،
کیونکہ عورت ہیں تو اور قانتین یہ تو مذکر کا صیغہ ہے، تو اس میں بلاغت کا نقطہ یہ ہے کہ قانتات کے بجائے قانتین اس لیے ذکر کیا گیا کہ یہ نیک عمل کے اندر اور ہمت اور حوصلے کے اندر نیک مردوں کی طرح تھی، بھائی کس کی طرح تھی؟ نیک، تو اسی لیے کہا وکانت من القانتین، اور وہ فرما برداروں میں سے تھیں۔ مریم ابنت عمران، میں نے بتلایا اس کا عطف ہے امرأت فرعون پر، بھائی اور بیان کی اللہ نے مثال ان لوگوں کے لیے جو ایمان لائے مریم بنت عمران کی، التی احسنت فرجہا، جس نے حفاظت کی اپنی عصمت کی، جس نے حفاظت کی اپنی عصمت کی، فنفخنا فیہ من روحنا، پس پھونکی ہم نے اس میں اپنی روح، وصدقت بکلمات ربها، اور اس نے سچا جانا اپنے رب کی باتوں کو، وکتبہ، اور اس کی کتابوں کو، وکانت من القانتین، اور وہ فرما برداروں میں سے تھیں۔ چلیے بس بھائی، ھذا ھو المرام، اللہ اعلم بحقیقۃ الکلام۔